نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه وقال الله تبارك وتعالى في مقام اخر يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال النبي صلى الله عليه وسلم الحياء شعبه من الايمان وقال عليه الصلاة والسلام من تشبه بقوم فهو منهم. انتہائی قابل احترام سامعین مکرم، گرامی قدر بزرگو، عزیز دوستو، قرآن کریم کی ان آیات میں رب ذوالجلال نے مومن کی حقیقی صفات کو بیان فرمایا ہے کہ جس کے اندر ایمان کی دولت موجود ہے. رب ذوالجلال نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ایمان والے سے اس کی جان اور اس کا مال جنت کے بدلے میں خرید لیا ہے. قرآن کریم کے ایک اور مقام پہ اللہ رب ذوالجلال فرماتے ہیں اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو، تقوی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الحیاء شعبۃ من الایمان، حیا وہ ایمان کا ایک عظیم شعبہ ہے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا والذین هم لفروجهم حافظون، ایمان والوں کی یہ صفت ہے، یہ نشانی ہے کہ وہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. قرآن کریم اور حدیث کی متعدد مقامات پر جب ہم دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ رب ذوالجلال کو حیا بہت زیادہ پسند ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کو دین کا بہت اہم شعبہ قرار دیا ہے. آج کے معاشرے میں، آج کے ماحول میں ہم دیکھتے ہیں کہ طرح طرح کے بہانوں سے مسلمانوں سے اس عظیم نعمت کو چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے، مسلمانوں سے شرم و حیا کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کبھی پکنک کے نام پر، اور کبھی روشن خیالی کے نام پر، کبھی ترقی کے نام پر، اور کبھی ویلنٹائن ڈائے کے نام پر، اور کبھی نیو ایئر نائٹ کے نام پر مسلمانوں سے ان کے اس عظیم متاع کو چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے. میرے سامعین محترم، اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں کا یہ جذبہ قرآن پاک میں بیان فرمایا ہے کہ ان کی جان اور ان کا مال صرف اللہ کے لیے ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کے بدلے میں انہیں جنت سے نوازا ہے. رب ذوالجلال نے فرمایا جس کے اندر ایمان کی دولت ہو، جو ایمان کا دعویٰ کرنے والا ہے، والذین هم لفروجهم حافظون، وہ ہر طرح سے اپنے شرم و حیا کی حفاظت کرتا ہے. تو گویا جو دنیا میں جو مسلمان، جو ایمان والا شرم و حیا پر چلتا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اس کو جنت کا وارث قرار دیا ہے کہ اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون. انتہائی قابل احترام بھائیوں، دیکھتے ہیں کہ جیسے اس معاشرے اور ماحول میں 14 فروری کو لوگ ایک قسم کی بے حیائی کو فروغ دینے کی کوشش کرتے ہیں، مغربی اقوام کو دیکھ کر، مغرب زدہ طبقے سے متاثر ہو کر کچھ ہمارے بھولے بھالے مسلمان بھی اس میں شریک ہو رہے ہیں، جس سے انتہائی بڑا نقصان ہی ہو رہا ہے کہ مسلمانوں کا ایمان کمزور ہو رہا ہے، مسلمانوں کے اندر سے حیا کی جو صفت ہے وہ ختم ہوتی جا رہی ہے. اس لیے کہ مسلمان جوڑے ایک دوسرے کو اس طرح نازیبہ حرکت کرتے ہوئے سلام پیش کرتے ہیں، پھول پیش کرتے ہیں، گفٹ اور تحائف پیش کرتے ہیں. اس گفٹ اور تحائف سے وہ اپنے ایمان کو کمزور کرتے ہیں، مغرب کو خوش کرتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کو ناراض کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر ان چیزوں سے ترقی ہوتی تو یہ شریعت اس کی اجازت دے دیتی، اگر ان چیزوں سے ہمارا نام اونچا ہوتا تو قرآن و حدیث ہمیں ضرور اس کی رہنمائی کرتا. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم میں اور احادیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں اس چیز کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے کہ ہم غیر اقوام اور خصوصاً مغربی لوگوں کی مشابہت اختیار نہ کریں. اس لیے کہ من تشبہ بقوم فہو منہم، آدمی جس کی مشابہت اختیار کرتا ہے اسی میں شمار ہوتا ہے. اور میرے آقا نے فرمایا المرء مع من احبا، کہ جو جس کے ساتھ محبت کرتا ہے قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا. خدا نخواستہ ہمارے مسلمان بھائی اور مسلمان بہنیں
کیا غیر اقوام کے ساتھ اٹھائی جائیں گی؟ کیا یہ ان لوگوں کے ساتھ جن کو ہم کافر کہتے ہیں، جن کو یہود و نصارہ کہا جاتا ہے، جو مسلمانوں کا ہر طرح سے مذاق اڑاتے ہیں، دین کا مذاق اڑاتے ہیں، شریعت کا مذاق اڑاتے ہیں، اور ان کی 100% یہ کوشش ہے کہ مسلمان کے اندر سے ایمان کو کھینچ لیا جائے اور غیرت کو کھینچ لیا جائے، حیا کو کھینچ لیا جائے، وہ اسی بہانے سے 14 فروری کو مناتے ہیں۔ اہل اسلام کے نوجوانوں سے ہم گزارش کریں گے کہ وہ ہوشیار رہیں اور اپنے دین پر، اپنی شریعت پر مضبوط رہیں، اور اپنا آئیڈیل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنائیں، صحابہ کرام کو بنائیں، تابعین کو بنائیں، اور ان لوگوں کو بنائیں کہ جن کی جوانیاں اللہ کے لیے خرچ ہو رہی ہیں، جن کی زندگیاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی، شریعت کی بالا دستی کے لیے خرچ ہو رہی ہیں، اور جن جو اپنا سب کچھ، اپنا تن من دھن اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں پر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں پر خرچ کر رہے ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم ان کو اپنا آئیڈیل بنائیں، نہ ان لوگوں کو کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے باغی ہیں، اللہ کے رسول کے باغی ہیں، دین کے باغی ہیں۔ اگر خدا نخواستہ ہم ان لوگوں کے پیچھے چل پڑے جو آج دین کا مذاق اڑا رہے ہیں، تو کل قیامت کے دن ہم اپنے پیارے حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا منہ دکھائیں گے؟ کل حشر کے میدان میں ہمارا حساب کتاب کن کے ساتھ ہوگا؟ ہمارا حشر کن کے ساتھ ہوگا؟ ہمارا جو سب کچھ، ہمارا کلچر ہے، ہماری ثقافت ہے، وہ اسلامی کلچر ہے، وہ اسلامی ثقافت ہے، ہم آزاد نہیں ہیں۔ مسلمان خوشی میں بھی قرآن و حدیث کی محتاج ہے اور اس کے تابع ہے، اور اپنے غم میں بھی قرآن و حدیث کے تابع ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی تمام تر خوشیاں شریعت کے اندر رہ کر منائیں اور اپنے تمام تر غم کو شریعت کے پابند کریں۔ میں نوجوانوں سے گزارش کروں گا کہ ہر طرح سے اس کی حوصلہ شکنی کی جائے کہ کسی طرح بھی مغربی اقوام کی تہذیب کی بالادستی اور ان کا پرچار کرنے کے بجائے اسلام کا پرچار کریں، اسلامی ثقافت کا اجاگر کریں، اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے ساتھ وفاداری کا ثبوت دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہمیں اس عظیم بے حیائی سے بچنے کی اور مسلمانوں کو بھی اس سے بچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔